الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام جليل القدر علماء کرام بزرگان محترم اور عزیز طلباء اور معزز سامعین ہم سب کے لیے بڑی سعادت مندی خوشی کا موقع ہے کہ ہم اس مبارک مجلس میں جس میں 6 بچوں نے قرآن کریم کی تکمیل کی اور مجھ حقیر فقیر کو بھی اور میرے لیے بھی سعادت مندی کی بات ایک کچھ کہنے سننے کی آپ لوگوں نے دعوت دی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور ہم سب کے لیے آخرت کی نجات کا ذریعہ بنائے میرے عزیز اور دوستو قرآن کریم ایک عظیم الشان اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا مقدس کتاب ہے مقدس شخصیت پر مقدس راتوں میں مقدس شہر میں اللہ تعالیٰ نے نازل کی اس کی اہمیت بتلانے کے لیے خود حق تعالیٰ شانو فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم کو نازل کیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر ہم نے قرآن کریم کو مبارک راتوں میں شب قدر میں نازل کیا اندازہ لگائیے اس کلام پاک کی اہمیت اللہ تعالیٰ نے سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزات سے نوازا ہر نبی کو معجزہ دیا کسی کو ایک کسی کو دو کسی کو چند بقول امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو 10,000 معجزات عطا فرمائے ہر نبی دنیا سے گئے اس کے معجزات ختم ہو گئے لیکن قربان جائیے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آج بھی اپنے روضہ اقدس میں حیات ہے اس لیے ان کے معجزات بھی زندہ ہیں علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں حضور کے بہت سارے معجزات ہیں اس میں ایک معجزہ قرآن کریم آج بھی قیامت تک یہ معجزہ رہے گا ایک معجزہ شمار کیا ہے حاجی جو رمی جمار کنکری مارتا ہے اگر کسی کی حج قبول ہو گئی وہ کنکری وہاں سے فرشتے اٹھا کر لے جاتے اس کو بھی معجزہ شمار کیا حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ فرما دے قرآن جس میں سب کچھ ہے اس لیے بسم اللہ کے با سے والناس کی سین تک ملائیے تو بس یعنی یہی ہمارے لیے کافی ہے کسی اور کتاب کی ہمیں ضرورت نہیں کسی اور شریعت کی ضرورت نہیں اور اگر اس کو الٹا کرو تو اس کا معنی ہوتا ہے سب یعنی قرآن کریم میں سب کچھ ہے
یہ مکتب اور مدرسہ میرے عزیز اور دوستو معمولی نہ سمجھے، یہ ہمارے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھے۔ بدن میں ریڑھ کی ہڈی ہے، صحیح سلامت آدمی چل پھر سکتا ہے، اگر اس میں کمی آ گئی بستر پکڑ سکتا ہے۔ مکتب اور مدرسہ کیا ہے؟ ایک پاور ہاؤس ہے جس سے ہماری قوم کو روشنی ملتی ہے، گھر گھر، محلے محلے، بستی بستی جو روشنی، اور یہ جو نظر آ رہے ہیں یہ سارے قرآن کریم کی معجزات اور اس کی روشنی اور اس کی نورانیت کا اثر ہے۔ ابھی بیٹھا تھا، اللہ تعالیٰ نے بہت ساری باتیں میرے دل میں ڈالی کہ حضور کے معجزات کتنے سنائے، 10,000 معجزات ہیں۔ آج بھی جیتا اور جاگتا معجزہ آج بھی ہے۔ آج سے آپ نے چند سال پہلے اخباروں میں یہ سنا تھا کہ قرآن کریم سے جہاد کی آیت کو نکال دو، سنا تھا، کافی سال ہو گئے، وہ آواز پھر اچانک بند ہو گئی۔ مبلغ اسلام حضرت مولانا محمد کلیم صدیقی صاحب فرماتے ہیں وہ آواز کیوں بند ہوئی؟ ہندوستان کے 1500 ماہر، بڑے بڑے فلسفہ اور نہ معلوم کیسے کیسے، لیکن سب غیر مسلم، وہ قرآن کریم میں کریدنے کے لیے، اعتراض کرنے کے لیے ان لوگوں نے چون کر منتخب دیا اور ان کے ہاتھ میں قرآن کریم دیا کہ اس میں سے کیڑے نکالو، یعنی اس پر اعتراض ہے اس کو نکالو۔ لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی ایک عجیب و غریب کتاب ہے، جو مومن بندہ اس کو محبت کی نگاہ سے پڑھتا ہے، دیکھتا ہے، پڑھنے والے کو محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اللہ اس کو محروم نہیں کرتا۔ ایک انگریز بہت ماہر گزرا ہے جس نے قرآن کریم کا سب سے شاندار جاندار ترجمہ کیا، پختل اس کا نام تھا۔ جب تک ترجمہ کر رہا تھا وہ عیسائی تھا، لیکن جیسے ہی ترجمہ سے فارغ ہوا اس نے قرآن کریم کی خدمت کی، اللہ نے اس کو محروم نہیں کیا، ایمان کی دولت سے نوازا۔ مولانا کلیم صدیقی کے ساتھ بتلاتے ہیں کہ اس 1500 لوگوں کو جن کو دیا تھا کہ بھائی آپ اس میں سے جہاد کی آیت تلاش کرو، کون سی ایسی آیت ہے جس کو ختم کرو، لیکن اللہ فرماتے ہیں انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، قرآن کریم کو ہم نے ہی اتارا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں، اللہ جس کا محافظ ہو اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اچانک وہ آواز بند ہو گئی، تحقیق سے پتا چلا جو 1500 جو تھے اعتراض کرنے والے، قرآن کریم سے کیڑے نکالنے والے اور اس پر اعتراض کرنے والے، ان 1500 میں سے 600 کو اللہ نے ایمان کی دولت سے نوازا، کہ قرآن کریم کو پڑھ رہے تھے، اللہ کے کلام کو جو پڑھتا ہے اللہ اسے کبھی محروم نہیں کرتا۔ اللہ نے اپنے کلام کو رکھا، اس میں تاثیر ہے، جو اس کو محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، پڑھنے والے کو، پڑھانے والے کو، مدرسے کو، مسجد کو، جو بھی عالم کو محبت کے حدیث لیے، حدیث کا خلاصہ ہے کہ تم عالم بنو یا متعلم پڑھنے والے بنو، پڑھنے والوں سے محبت رکھنے والے بنو، اس کو سیکھو۔ فرما ولا تکن خامسا ان سے دشمنی، حسد اور اعتراض کرنے والے مت بننا، ورنہ تمہارا خیر نہیں۔ ایک جگہ ایک مکتب چلتا تھا، قرآن پاک کا آپ کو معجزہ سناؤں، اس مکتب میں گھر میں مکتب چلتا تھا، تو ایک غیر مسلم بچی بھی وہاں آ کر بیٹھتی تھی، اس نے کہا چچی جان انٹی مجھے بھی قرآن سکھاؤ، تو اس نے قرآن سیکھنا شروع کیا اور آہستہ سے قرآن پڑھتے پڑھتے اس کے دل میں قرآن کی محبت آ گئی، اور اس کا باپ کٹر، اس کی ماں کٹر، گھر کا ماحول سخت، لیکن قرآن سیکھ رہی اور دھیرے سے ایمان میں داخل ہو گئی۔ اب اچھی جوان ہوئی، کالج اسکول میں جانے والی، اب اس کی شادی کا مسئلہ، تو وہ انٹی سے کہنے لگی اب میں تو جاؤں گی شادی کر کے اور ایسے آدمی کے ساتھ میری شادی جو ہمارے مذہب کا کٹر ہے، کیا کرے؟ اس اللہ کی بندی اور دائیہ نے اس کا ذہن بنایا کہ کوئی گھبراؤ مت، یہ قرآن کریم، جب آپ کی شادی ہوگی، شادی کی تاریخ طے ہوئی، تو اس اللہ کی نیک بندی اور دائیہ نے
اس کے ماں باپ کا ذہن تو ایک دم سے نہیں بنا سکتے. انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم اس بچی کو ہمارے یہاں آتی رہتی, محبت ہو گئی, شادی میں ہم بھی کچھ گفٹ دینا چاہتے ہیں. چار پانچ جو کپڑے بھی دیے اور قرآن کریم کو بہترین انداز میں پیک کر کے دیا. ان کے یہاں ماحول ہی کہ کوئی کھولتا نہیں, وہی کھولے گی. تو قرآن کریم لے کر اب سسرال میں گئی. گھر کا ماحول تو بہت خطرناک, لیکن شوہر جب اپنی کمپنی میں جاتا تو یہ چپکے سے نماز بھی پڑھتی ہے, قرآن کریم کی تلاوت بھی کرتی, قرآن مزے لے لے کر پڑھتی. اس لیے کہ میرا دوست تو ہمیں قدر نہیں ہے, اگر بھوکا آدمی ہو اس کو روٹی کے ٹکڑے دے دو, کوفتے سے اچھی اس کو زیادہ اس کی روٹی لگے گی. جس کو ایمان نیا ملا ہے اس کو زیادہ قدر دانی. مزے لے لے کر پڑھتی تھی, اس کے آنکھوں سے آنسو جاری تھی, اللہ کا کلام پڑھ رہی. چند دن ایسے گزرے کہ اس کا شوہر بیمار ہوا اور ڈاکٹر نے بتلایا کہ اس کو کینسر کے مرض ہے. ہوش حواس اڑ گئے, پریشان ہو گئی. سارے ڈاکٹروں نے لاکھوں روپے کا خرچ کیا, یہ مرض اتنا خطرناک ہے, کروڑ روپے. ہمارے دوست کے بچے کو کینسر ہوا, سوا کروڑ روپے خرچ کیے. اب سارے ڈاکٹروں نے کہا کہ اس کو گھر لے جاؤ, ہمارا کام ختم. اس وقت یہ اللہ کی بندی کا ایمان جوش مارتا ہوا اس بچے نے کہا کہ دیکھو سب نے جواب دے دیا, اب میں علاج کرتی ہوں. آپ وہی نو مسلم بچی کیا کہہ رہی ہے, میں علاج کر دوں, لیکن ایک شرط ہے کے ساتھ کہ تم میری بات مانیں گے. ہاں ہاں, ابھی نہیں بتایا کہ بعد میں جب آپ کو شفا مل جائے آپ میری بات کو رد تو نہیں کریں گے. اس کو پرومس دیا, اس سے بات بنوائی, کہاں مانوں گا بتاؤ. اس نے کہا کہ میں ایک عمل کرتی ہوں, یہ بھی نہیں بتا کہ قرآن, میں کچھ آپ کو پانی پڑھ کر دوں گی. سورہ فاتحہ کا عمل شروع کیا, اور اللہ کا کرنا, اس کی برکت سے اللہ نے کینسر کے مرض کو ختم کر دیا. وہ آدمی ویسے ہی جوان مست ہو گیا. لوگ ڈاکٹر حیران رہ گئے کہ کیا ہو گیا. یہ آپ کو سمجھ میں نہ آئے, جب اچھا ہو گیا تو اس بیوی نے اس کے شوہر سے کہا کہ دیکھو آپ نے وعدہ کیا تھا نا. کہاں کہ آپ ایمان قبول کر لو, مسلمان بن جاؤ. اس کے تو ہوش اڑ گئے کہ کیا کہہ رہی ہے. سخت دشمن اسلام میں سے تھے, وہ معمولی آدمی نہیں تھے, لیکن کہا میں تو ہو چکی ہوں, اور یہ معجزہ آپ نے دیکھا, جو میں نے اللہ کا کلام آپ کو پڑھ پڑھ کر پانی پلایا, اس کی وجہ سے اللہ نے آپ کے کینسر کے مرض کو ختم کر دیا. یہ میرا کمال نہیں, یہ اللہ کے کلام کا اثر ہے. اس لیے میں آپ سے کہتی ہوں کہ جو ظاہر میں پڑھ کر دم کرتا ہے اس میں شفا ہے. یہ شفا للناس بھی ہے, شفا للصدور بھی ہے, دلوں کی شفا بھی ہے, ظاہر میں بھی باطن میں بھی. یہ نور ہے. اس کو وعدے کے مطابق اس نے ایمان قبول کیا, اور اس کی وجہ سے دونوں مسلمان اب یہ اطمینان سکون سے نماز پڑھتی ہے, تلاوت کرتی ہے, گھر کا ماحول دیندار ہو گیا. لیکن معاشرے میں طوفان مچ گیا. ان دو میاں بیوی نے ساری قربانیاں دی, سب مجاہدہ محنت کی, اور دین پر باقی رہے. یہ جیتا اور جاگتا قرآن کریم کا معجزہ. اور قرآن پاک کا جتنا ادب و احترام ہم کریں گے, اللہ ان کے خاندان میں علم و عمل و حفاظ علماء کے اللہ چشمے بہا دیں گے. ابھی چند دن پہلے صاحب نے بتایا کہ گودرا میں ایک بہت بڑے عالم آئے, ختم قرآن ہی کا موقع تھا. بہت سارے علماء کو دیکھ کر بڑے متاثر ہوئے کہ اکثر جگہ جانا ہوتا ہے لیکن عوام ہوتے ہیں, علماء حصہ نہیں لیتے, بہت بیٹھتے نہیں. یہ گودرا جس بات سے متاثر ہوئے, میں آپ سے کہتا ہوں اللہ اس نظر بس سے ہم سب کو حفاظت. یہ بہت بڑی آپ لوگوں کی قربانی ہے. آپ کے 10-20 روپیے 100 روپیے ان بچوں کی ہمت افزائی. آپ کو میں ایک جگہ مکتب میں گیا تو میں نے بات کہی کہ بھائی کہیں پڑھانا کوئی آسان کام نہیں, بہت مشکل کام. میں گارنٹی اور چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کوئی آدمی 3 بچے کو پڑھا دے نہیں پڑھا سکتا. ایک جگہ وہ آدمی اعتراض کرنے لگا, اس میں کہا کون سی بڑی, تو اس کو کہا 3 بچوں کو پڑھاؤ. کہا سر میں درد ہو گیا, ڈپریشن ہو گیا, ٹینشن ہو گیا, فلا ہو گیا. آپ کہا صرف آپریشن باقی. یہ بچوں کے ساتھ, بچوں کی شرارت مشہور ہے. ہوشیار جو بچہ ہوتا ہے نا وہ زیادہ شرارت کرتا ہے. ہوشیار بچے کی علامت کیا ہے,
कैप्टन होता है जमात का और कहता है कि मेरे साथ कौन खेलेगा, ये अकलमंद होशियार बच्चे की निशानी। बेवकूफ बच्चा कहता है मुझे कौन खेल लगाएगा, ये अपनी टीम में मुझे कौन लेगा। ये दो बच्चों की अलग अलग फर्क ज़हनियत है। बच्चा जो होता है उसकी नशोनुमा इल्म जो हासिल करता है असातिज़ा के अंदर जो पावर होता है, अल्लाह ने दो चीजें रखी जिस्मानी और रूहानी। जिस्मानी हम सबको अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया और मिट्टी में हमारी सारी जरूरत, मकान दुकान हमारी मिट्टी में, खेती बाड़ी से अनाज सब कुछ है। लेकिन अब रूहानी इसकी एक अलग कैफियत। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम की रूह पर मेहनत किया। तअल्लमनल ईमान थुम्म तअल्लमनल कुरान, पहले अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम की रूहानी कैफियत को बढ़ाया, फिर कुरान, उसके बाद ईमान, उसके बाद लेकर दुनिया के जिस कोने में सहाबा किराम गए अल्लाह तबारक व तआला ने वहां फतह नसीब की। पहाड़ों पर गए, पहाड़ों ने रास्ता दे दिया। समंदर पर गए, समंदर ने रास्ता दे दिया। खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा यानी जिंदा कर दिया। उनकी जिंदगी कैसी थी, समाज मुआशरे की सारी बुराइयां मौजूद थी, कत्ल गारत गिरी, यहां तक कि अपनी ही बच्चियों को जिंदा कफन कब्र में दफन कर देते थे। शराब की दिल दादा थी, हर बुराई थी, लेकिन बस हुजूर की निगाहें करम में अल्लाह ने उनकी जिंदगी को बदल दिया। ये क्या थी, अल्लाह ताला ने अपने नबी को मुकद्दस नबी पर कुरान करीम की आयात को नाजिल किया और बेअसत नबवी का मकसद बताया, युअल्लिमुहुम व युअज़्ज़िकीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा। ये बेअसत है, दो काम तो बहुत हर जगह होते हैं, तालीम भी है तबलीग भी है, जरूरत है तज़किए नफ्स, जरूरत है रूहानियत को बनाने की। आदमी अपने दिल में एक पावर पैदा करे, उस पावर की वजह से दुनिया के किसी भी कोने में जाएंगे अल्लाह को हाथ से नवाज लेंगे। सहाबा किराम अफ्रीका के जंगलों में गए, दरिंदों से बात की। हजरत उक्बा इब्न आमिर रज़ी अल्लाह तआला का मशहूर वाकया है, तारीख की सफात पर यह बात लिखी है। हुजूर ने हुजूर के इस पैगाम को लेकर गए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आखिरी हज किया और उस वक्त 1,40,000-44,000 तकरीबन सहाबा किराम आपके साथ मौजूद थे। हुजूर ने आखिरी पैगाम सुनाया, फलयुबल्लिग अश्शाहिद अल-गाइब, ऐ मेरे सहाबा जो हाजिर है गायब तक मेरा पैगाम है, दीन पहुंचा देना। अल्लाह से कहने लगे, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाह मैंने जो आपको पैगाम बरबंद मनाकर मुझे भेजा था मैंने सारा पहुंचा दिया। फिर हम सबसे मुखातब होकर कहा, बल्लिगु अन्नी वलव आया, मेरी बातों को पहुंचाओ अगर जो छोटी सी बात क्यों ना हो, चाहे वो सलाम का तरीका हो, खाने का तरीका हो, पीने का तरीका हो, सोने का तरीका हो, सुन्नत के मुताबिक हर काम करने का ये हुजूर की तरफ इशारा है। जाहिर हो बातिन हो, कुरान करीम की तिलावत हो, अहादीस नबवी हो, सब उसमें आ गए। उस वक्त सहाबा किराम इतने सारा मौजूद थे, लेकिन कुर्बान जाइए हुजूर के इस पैगाम को लेकर दुनिया के कोने कोने और चप्पे चप्पे में पहुंचे। आज मक्का और मदीना और हिजाज में सहाबा किराम की कब्रें आप तलाश करेंगे तो मुश्किल से 8 या 10 हजार है। दूसरे लोग कहां गए, जिनके घोड़ों की लगाम और जिसका सिमत जहां था उस तरफ चल दी। आज पूरी दुनिया में जहां ईमान और मुसलमान बसते हैं उन सब की सहाबा किराम की मेहनत की बरकत। इंडोनेशिया पूरा मुल्क मुसलमान है, दो सहाबा किराम की मेहनत। दुनिया का एक बहुत मौलाना इस्माइल साहब ने बताया कि दुनिया का एक कोना है, इसके बाद पानी ही पानी, उसको बोलते हैं जजीरतुल कमर, पूरा पहाड़ पर मुसलमान ही मुसलमान। तहकीक की और पता चला तो कहा किसने मेहनत की, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के गुलाम की मेहनत की वजह से मुसलमान बने। उस जमाने के गुलाम और बांदिया भी ऐसे हुए, उस जमाने का हर ईमान वाला मजबूत दाई होता था, इश्क मोहब्बत के साथ काम करते थे। आज हमें भी जरूरत है कि कोई भी काम हो, दीन का हो या दुनिया का, लगन के साथ, जिसको बोलते ध्यान और धुन,
ہمیں دھن لگی ہے پیسہ کمانا, صبح سے لے کر شام تک پسینہ بہاتے ہیں, فیکٹری مکان دکان بنا دیا, یہ ایک دھن ہے. دھیان کہ نہیں, رات کو بھی خواب دیکھتا ہے دکانوں کا, رات کو بھی خواب دیکھتا ہے یہی چیز ہے. اسی طرح دین میں بھی دھیان اور دھن دو چیز جس میں ہوتی ہے وہ آدمی ترقی کرتا ہے. تو حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے حضور کے صحابہ کیسے تھے, کتنی بڑی کامیابی کیوں ملی, یہ مختصر آپ کو بتلانا چاہتا ہوں. چھ صحابہ کرام ان کے ساتھ تھے, بعض روایات ان کو زیادہ, ان کے جو امیر تھے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, افریقہ کے جنگل میں پہنچے. مفتی تقی صاحب فرماتے اس جگہ میں نے دیکھی, وہ قیروان شہر آج بھی ان کے نام سے آباد ہے. وہ ایسے خطرناک, آج بھی ہی اس زمانے میں ایسا خطرناک جنگل تھا, کوئی آدمی دن میں بھی جاتا تو صحیح سالم نہیں بلکہ وہی مر جاتا, اس قدر دریندے اور زہریلے جانور ہوتے تھے, کوئی آدمی زندہ نہیں آتا. صحابہ کرام نے ان پر محنت کی, وہاں قوم بستی تھی قوم بربر, اس پر محنت کی, مسلمان ہو گئے. وہ آگے بڑھتے پھر مرتد ہو جائے. ان لوگوں نے آپس میں بیٹھ کر مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے, یہ تو محنت کر رہے ہیں اور پانی پھر رہا ہے ہماری محنت پر. انہوں نے کہا کہ بھائی ایسا کرے, ایک مرکز اور چھاونی بنائے جہاں رہ کر مستقل ہم کام کریں. اب مشورہ لیا کہ مرکز کہاں بنائے, کسی نے کہا یہ جگہ بہت سیف ہے, کسی نے کہا فلا جگہ. حضرت عقبہ نے عامر سے پوچھا کہ عامر صاحب آپ بتاؤ, فرما فلا جنگل. ہوش اڑ گئے صحابہ کرام کے, یہ کیا کہہ رہے. لیکن امیر تھا, بہت دور اندیش تھا, حضور کی صحبت میں رہا تھا, اس کے یقین تھا کہ اللہ کی ذات ہی کرنے والی, اللہ سے جو جڑ گیا دنیا کی کوئی طاقت اس کا ایک بال بھی بیکار نہیں کر سکتا, اور جو اللہ سے رٹ گیا اللہ تعالیٰ اس کو ہلاک برباد کر دے. اس لیے فرمایا جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اسے ڈرا نہیں سکتی, اور جو اللہ سے نہیں ڈرتا اس کو مچھر ڈرا دے, اس کو کیڑے مکوڑے ڈرا دے, اس کو سانپ اور بچھو ڈرا دے. یہ ایک پاور لے کر حضور کی صحبت میں رہے تھے, تزکیہ کیا تھا, ایمان یقین لے کر آئے تھے. صحابہ کرام کا ایمان کتنا مضبوط, جس جگہ گئے وہ ڈٹ گئے, وہاں ایمان ہی ایمان پھیلا. انڈونیشیا میں دو صحابی پورے ملک میں ایمان کا سبب بنے. کیسے؟ کوئی مدرسہ شروع نہیں کیا, اخلاق, زبان میٹھی, اخلاق بلند بالا, معاملات اسلامی. انہوں نے تجارت کی, اللہ کا شکر ہے یہاں گودرا میں ماشاءاللہ علماء پڑھاتے بھی ہیں, تجارت بھی کرتے, بہت بہت خوشی کی بات ہے. لیکن وہ علماء جو مستقل تجارت کرتے, کچھ نہ کچھ دینی مشغلہ ضرور رکھنا چاہیے, اس لیے کہ ہمارا 10-12 سال کا مسئلہ, چاہے دعوت کے لائن سے, امامت کے لائن سے, کسی بھی لائن سے جڑا ہوا ہونا چاہیے. حضرت مولانا ابرار احمد دلیوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں علم کی مقبولیت کی نشانی ہے کہ انسان کسی نہ کسی دین کے شعبے سے وابستہ رہے, یہ اس کی مقبولیت کی علامت. چنانچہ ان لوگوں نے مشورہ کیا تو امیر صاحب نے مشورہ دیا اس جنگل کو منگل بنائے. سامنے قوم بربر تھی, انہوں نے سنا تو کہ آج مسلمان چٹنی بنا کر ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے, یہ ان کا پاور تھا. جیسے آج بھی ہمارے ملک کے حالات ہے کہ بس ان کو ختم کرنا ہے, لیکن اللہ جسے زندہ رکھے اسے کوئی مار نہیں سکتا, اور اللہ مارنا چاہے اسے کوئی زندہ نہیں رکھ سکتا, یہ یقین ہونا چاہیے. یہ آواز جو سن رہے یہ آج کی نہیں, قرآن میں بھی ہے, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا, اس زمانے کے کافر نبیوں سے یہ کہا کرتے تھے ہم تم کو اپنے شہر سے, بستی سے نکال دیں گے, لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا, ہمارے شہر سے نکل جاؤ, ہماری بستی سے نکل جاؤ, اور اگر یہاں رہنا ہے لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا, ہمارے جیسے بن جاؤ, کافر بن جاؤ, مشرک بن جاؤ, یہود و نصارہ بن جاؤ. پوری دنیا میں آج دیکھو مسلمان ظلم کا شکار ہے, لیکن یاد رکھنا یہ شب تاریخ ایک دن انشاءاللہ ضرور دور ہوگی, کمی ہمارے اندر ہے. اس لیے حدیث میں فرمایا اعمالکم اعمالکم, جیسے تمہارے اعمال ہوں گے ویسے تمہارے حاکم ہوں گے. اگر ہم اپنی زندگی کا رخ صحیح کر دیں دعوت کی لائن سے, علماء کی لائن سے, علم کی لائن سے, خوف و خشیت کی لائن سے اللہ کی طرف رجوع ہو جائے, دنیا کی کوئی طاقت ہمارا ایک بال بھی بیکار نہیں کر سکتی.
لیکن یاد رکھنا جب اللہ مانگنے پر آئیں گے تو ایک ایک دن میں لاکھوں آدمیوں کو قتل کیا گیا تاتاریوں کے زمانے میں. کیوں ہوا؟ اس کی وجہ کہ ان لوگوں نے قرآن اور حدیث سے اپنے دامن کو چھوڑ دیا. جو آدمی اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے جاتے ہوئے ہمیں دو باتیں دے کر گئے, ترک تو فیکم ثقلین, میں تمہیں دو مضبوط بھاری چیز دے کر جاتا ہوں, لن تولوا ما تمسکتم, تم اس کو مضبوطی سے پکڑتے ہو کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے, کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. کتاب اللہ و سنت رسول, تمہارے ایک ہاتھ میں قرآن ہے, دوسرے ہاتھ میں حدیث ہے. قرآن کریم ہے, حدیث پاک ہے, سنت ہے. اس سے پتا چلا کہ ہمارے ایک ہاتھ میں ہمارے نبی نے ایک ہیرا دیا, دوسرے ہاتھ میں دو ہیرے, دو ہیرے ہمارے پاس ہیں. اگر کسی عقل مند آدمی ہو اور وہ دیکھے کہ ایک آدمی جس کے دونوں ہاتھ میں ہیرا ہے پھر بھی کوڑا کڑ کر تلاش کرتا ہے, وہ فقیر ہے یا عقل مند ہے کہ سمجھدار ہے؟ اگر سمجھدار ہے تو بیوقوف کو سمجھنا چاہیے کہ قرآن اور حدیث تو ہمارے پاس موجود ہے پھر بھی ہم غیروں کے پاس. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں چند صحابہ کرام بیٹھے تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کے چند نسخے پڑھ رہے تھے, پڑھ مزے لے لے کر. حضرت ابو بکر نے کہا عمر ذرا حضور کے چہرے کو دیکھو. حضرت عمر نے دیکھا تو حضور آگ بگولا اور غصے تھے. حضور نے فرمایا کہ اے عمر, آج اگر موسیٰ بھی آ جائے تو اسے میری ہی پیروی کرنی پڑے گی, کیا تمہارے لیے قرآن کافی نہیں؟ حضرت عمر خوف زدہ ہو کے رکھ دیا اور کہا اللہ کا رسول میرے لیے دعائے مغفرت فرمائے. معلوم ہے قرآن ہماری زندگی میں ہمارے لیے دستور حیات ہے, منشور حیات ہے, زندگی گزارنے کی کتاب ہے. تعویذوں کے لیے نہیں کہ صرف سورہ یاسین صبح پڑھ لیا, نہیں, ہر شخص کو قرآن سیکھنا ضروری ہے, ہر شخص کو. یہ اچھا کہ ماحول ہے, لیکن میرے دوستو جو نہیں جانتے قرآن اس کو بھی پڑھنا چاہیے. آسان طریقہ قرآن سیکھنے کا, عالم اور حافظ سے محبت کر لو, تمہاری دنیا اور آخرت دونوں بن جائے. یہ پاور صحابہ کرام کے دل میں حضور نے ڈالا تھا, اس لیے وہ کسی سے ڈرتے نہیں تھے, کبھی بھی نہیں ڈرتے تھے. اللہ کرے وہ پاور ہمارے اندر بھی آ جائے. بس اپنی زندگی کا رخ صحیح کر لو, اللہ سے معافی مانگ لو. وہ قوم اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ ہے جو معاف کرے. قرآن میں اعلان ہے اللہ اس قوم کو کبھی برباد نہیں کرتا. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ, اے اللہ کا رسول جب تک آپ امت میں موجود ہیں کبھی آپ پر عذاب نہیں آئے گا اس امت. اور دوسرا وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, اور اس قوم کو بھی کبھی عذاب نہیں دیا جائے گا جو استغفار کرتے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد, من لزم الاستغفار, جو استغفار کو لازم پکڑتا ہے, جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی میں راستہ نکالتے, ومن كل هم فرجا, ہر ٹینشن اور پریشانی سے اللہ دور کر دیتے, ويرزقه من حيث لا يحتسب, اللہ بے گمان اسے رزق دیتا. یہ تین فائدے. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ اس کی روزی میں برکتیں دیتا ہے. ہم خالی روزی میں برکت کے لیے قرآن پڑھتے نہیں, قرآن کو اللہ کا کلام سمجھ کے پڑھنا, قرآن کو ہدایت سمجھ کے پڑھنا, قرآن میں غور و فکر کرنا. اس لیے ہمارے علماء کرام تفسیر بیان کرتے, اس کو بھی سنے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے. ہم سے خالی حفظ کر لیا کافی نہیں, قرآن زبان یاد کر لیا حافظ قرآن, قرآن کو بلا ناشر قرآن, قرآن کریم نے غور و فکر کیا مفسر قرآن, قرآن کریم کے اندر توجہ دھیان اللہ تعالیٰ اس کو عامل قرآن بنا. محمود غزنوی ہندوستان میں کئی مرتبہ آئے, بڑے انصاف پسند بادشاہ تھے, بہت محنت مجاہدہ کیا. انتقال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا کہ محمود صاحب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا, ہم نے خواب میں آپ کو دیکھا تو جنت کے بلند بالا محل خانے میں آپ, کیا ہوا, کس وجہ سے آپ کی بخشش ہوئی اور اتنے اونچے مقامات ملے؟ انہوں نے اپنا قصہ سنایا کہ میں جب ہندوستان آیا راستے میں چلتے ہوئے غریب مسافر مسلمان نے مجھے دعوت دی اپنے گھر پر کھانے پینے کی, میں نے اس کی دعوت کو قبول کیا.
رات کو جس کمرے میں مجھے ٹھہرایا سامنے قرآن کریم تھا، میں پوری رات قرآن پاک کے ادب کی وجہ سے اپنے پیروں کو لمبا نہیں دیا، اللہ کو یہی ادا پسند آ گئی، مجھے میری بخشش کا سبب یہ ہو گیا۔ ایک آدمی کے متعلق بالکل عالم تھے لیکن حافظ قرآن نہیں، اپنے گھر کی ساری کتابیں چھت پر چھکی اور اچانک بارش آ گئی، اس نے سوچا کہ کیا کرے، کیسے اس کی حفاظت کی جائے، سب کتابوں کو سمیٹنا تو مشکل ہے۔ اس نے قرآن کریم کو لیا اور رکو میں چلا گیا، جب تک بارش ہوتی رہی رکو سے نہیں اٹھا، لیکن رکو سے جیسے اٹھا اللہ کی رحمت جوش آ گئی، اللہ نے اس کو حافظ قرآن بنا دیا۔ یہ ایک دو نہیں ہزاروں واقعات ہیں جو قرآن کریم کا جیتا جاگتا معجزہ ہے۔ اس لیے قرآن پاک ایک ادب کی کتاب ہے۔ آج سب سے زیادہ آپ کو معلوم ہے یہود و نصارہ اپنے گھر میں اس کتاب کو رکھتے ہیں۔ ایک صاحب بتا دیں، ہمارے یہاں شروع میں کئی سالوں پہلے کی بات، کینیڈا میں جب عرب سے جہاز آتا ہے تو ہر یہودی اس کتاب کو لے کر سینے سے لگاتا ہے اور اپنے گھر میں رکھتا ہے۔ ان کو پوچھا ایسا کیوں، کہ یہ جس گھر میں ہوتا ہے اس گھر میں عذاب نہیں ہوتا، اس گھر میں تکلیف نہیں ہوتی، ان کو بھی یقین نہیں۔ قرآن کریم کو پڑھتے نہیں، سمجھتے نہیں، لیکن آج آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کریم کی محنت ہے تو یہ سب بہار ہے۔ ایک زمانہ ایسا گزرا ہے، ایک بہت بڑے بزرگ نے ایک بات بتائی، آپ بھی اس کو صحیح تصور کریں گے اور حقیقی بات ہے، کہ ایک زمانہ تھا، یہ دہلی میں 1500 مدرسے تھے، کتنے 1500، جونپور میں 500 مدرسے تھے، ہریانہ، پانی پت، یہ جتنے ہیں علاقے میں ہر گھر میں مکتب تھا، سننا ہے دھیان سے، ہر گھر میں مکتب تھا، ہر عورت حافظ، ہر بچی حافظ، ستھاری کام کرنے والے حافظ، لوہاری کام کرنے والے حافظ، اور عالموں کا تو مقام یہاں تک لکھا ہے کہ بچیاں، چھوٹی چھوٹی بچیاں، جوان بچیاں، ماں اور بہنیں روٹی پکا پکاتے، روٹی پکاتے ہوئے آٹھ آٹھ اور دس دس پارے حفظ کر لیا تھا، یعنی دس دس پارے زبانی پڑھ لیا کرتے تھے، قرآن عام تھا، لوگ حافظ تھے، تہجد پڑھتے تھے، دعوت کا کام تھا، اللہ اس کے رسول کی محبت تھی۔ پھر اتنا بڑا انقلاب دیکھا آج میں اپنے پنجاب میں، ایک زمانہ گزرا کہ پوری مرتد ہو گئی، آج بھی اب الحمدللہ محنت شروع ہوئی، آج بھی کتنی مسجد استبل بنی ہوئی، کتنی مسجدوں میں لوگ رہتے ہیں، ہریانہ پورا خالی ہو گیا۔ اس کی وجہ بتائی کہ وہاں ایک بہت بڑے عالم شیخ الاسلام مولانا مندی رحمۃ اللہ علیہ پر حملہ کیا، ان پر تھوکا گیا، ان پر جوتے پھینکے، اللہ نے ساری چیزوں کو ختم کر دیا، ایک عالم کی ناقدری کی وجہ سے اللہ نے یہ ایسا برباد کر دیا۔ یاد رکھنا، گلستہ بنانے کے لیے محنت کی ضرورت ہے، برباد کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کرنا، ایسے ہی چھوڑ دو خود بخود اجڑ جائے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑی نعمت دی۔ میں ایک واقعہ سنا رہا تھا، اس کو ختم کروں۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگل کے کنارے پر کھڑے ہو کر ایک اعلان کرتے ہیں، ایو الحشرات والسباع، کہ جنگل کے درندوں، موذی جانوروں، نحن اصحاب رسول اللہ، اپنا تعارف کیا کہ ہم اللہ کے رسول کے صحابہ ہیں، اللہ کے رسول کے عاشق ہیں، فرحلو، اس جنگل کو خالی کر دو، فإنا نازلون، اس لیے کہ ہم یہاں ٹھہرنے والے ہیں۔ یہ بات پر اتباع نہیں کیا، آگے دھمکی بھنے الفاظ سے، فمن وجدنا ہو بعض قتل نہ ہو، اگر اس بات کے اعلان کے سننے کے بعد اگر کوئی درندہ رہتا ہے ہم اسے قتل کر دیں گے۔ وہاں ہزاروں کروڑوں کی تعداد میں سانپ اور بچھو، بھیڑیے، بڑے بڑے خونخوار شیر، اور ایک طرف صحابہ کرام کے 6 لوگ، یہ کیا چیز تھی، کون سا پاور تھا، کون سی بجلی تھی؟ تاریخ میں لکھا ہے، فزکس اور کیمسٹری کے ماہر نے، کہ یہ آواز سنتے ہی پوری جنگل میں چہل پہل مچ گئی، سانپ اپنے بچوں کو لے کر روانہ ہو رہا ہے، شیر اپنے بچوں کے ساتھ، بھیڑی اپنے بچوں کے ساتھ، یہاں تک کہ تھوڑی ہی دیر میں پورا جنگل خالی ہو گیا، بجلی کی طرح پورا جنگل خالی ہو گیا۔ اور میرے دوستو، یہ میری اپنی بات نہیں، تاریخ کے صفحات پر یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں، اور آج کے کیمسٹری اور فزکس کے ماہرین اس آواز کو تلاش کرتے ہیں کہ اس آواز میں کون سی طاقت تھی، وہ طاقت تھی ایمانی طاقت، وہ پاور حضور کے صحبت میں لے کر آئے تھے، وہ پاور تھا، نورانی پاور تھا،
بس تھوڑی دیر میں پورا جنگل خالی ہو گیا اور ان قوم برجو جو مرتد ہو گئی تھی تماشا دیکھنے کے لیے آئی کہ آج ہی گئے سب ختم، لیکن ان لوگوں نے اثر نو کلمہ پڑھا، لاکھوں کی تعداد میں ایمان میں داخل ہوئے. آج بھی وہ افریقہ کے جنگل بھائی پاریا سب اپنے وقت میں آئے تھے افریقہ کے امیر، بہت سے لوگ جانتے ہوں گے، دیکھا بھی ہوگا. اشرفیہ نے یہ بات سنائی کہ ہمارے ایسے خطرناک درندے رہتے ہیں، جب کھیتوں کی طرف آتے پورے کھیتوں کو برباد کر دیتے ہیں. ابھی کی بات ہے، اس زمانے میں صحابہ کرام کے زمانے میں کیا حل ہوگی. لیکن صحابہ کرام میرے دوستوں یہ اللہ سے ڈرنے والے تھے، اسی ڈر کی ضرورت ہے آج ہمیں. آج ہمیں سب کچھ ہے، نماز پڑھ رہے، تلاوت کر رہے، دعوت کے لائن سے جڑ رہے، مسجد اور مدرسہ آباد، لیکن ایک چیز کی کمی ہے کہ اللہ کا ڈر ہمارے دلوں سے نکلتا جا رہا ہے. یہ پاور آپ کو ملے گا اللہ والوں کے صحبت میں. ان اولیاءہ الا المتقون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے جو ہے متقی پرہیزگار ہیں. سموسہ آپ کو چاہیے سموسے والے کے پاس، دودھ چاہیے دودھ والے کے پاس ملے گا. تقویٰ آپ کو چاہیے تو متقی لوگوں کے صحبت میں جڑ جاؤ. آپ کو اللہ والے کے صحبت میں رہ کر انشاءاللہ وہ پاور ملے گا، آپ بھی آپ کے خاندان اور نسلوں تک دین باقی رہے گا. اس لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ تھوڑا سا تقویٰ یعنی تھوڑا سا اللہ کا ڈر 70 یعنی 70 سال کی عبادت سے بڑھ کر ہے. وقت ہو جائے تو بتا دینا، سنو رکھو آپ کہے تو سناؤ، وقت تو ہو گیا آپ کا، سناؤ. بس زیادہ نہیں، بس صحبت صالحین کے متعلق چند باتیں. آج کے زمانے میں ہمارے لیے کسی اللہ والے کی صحبت کو اختیار کرنا فرض عین ہے، مفتی تقی صاحب فرمانا، ورنہ آدمی بھٹک جاتا ہے. دیکھو شیطان، حضرت مفتی تقی صاحب ہی کی بات سناتا ہوں، شیطان کے اندر 5 عین میں سے 1 عین کی کمی تھی. وہ عالم بھی تھا، اتنا بڑا عالم، طاؤس الملائک فرشتوں کا استاد، اتنا بڑا عابد، روئے زمین میں کوئی جگہ نہیں چھوڑی. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے 4000 سال تک دنیا میں عبادت کی، ایک قول میں 9000 سال تک کوئی جگہ نہیں چھوڑی جہاں اس نے سجدہ نہیں کیا. اتنا بڑا عابد، عارف، اتنا بڑا اللہ کی معرفت جاننے والا، اتنا بڑا تھا کہ اللہ سے غصے کے وقت کلام کر رہا ہے، اندر نہیں الا یوم یبعثون. مہلت دیجیے. اور عقل مند بھی اتنا، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے تو مجھے آگ سے پیدا کیا، لیکن کاش کہ پیدا کرنے والے کو جانتا. حضرت ثانی نور اللہ برقدہ فرماتے 4-5 عین میں سے 1 عین کی کمی تھی. عالم بھی تھا، عابد بھی تھا، اور عاقل یعنی عقل مند، عقل بھی تھی. ایک چیز کی کمی تھی کہ وہ عاشق نہیں تھا. کیا نہیں تھا؟ عاشق نہیں تھا. اور یہ دین جو ملتا ہے اللہ والوں کی نظر سے ملتا ہے. حضور کے صحبت میں رہے صحابہ کرام، اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں ہم سب؟ صحابی. صحابی صحبت سے کہتے ہیں. ایک صحابی دیکھو، آپ کو بتاؤ، جو اخیری حضور کے زمانے میں صرف 5 منٹ رہے، ان صحابی کا نام نعمان ابن مقرن، بڑے زبردست پاورفل، صرف 5 منٹ حضور کے صحبت میں ملی، ایک جہاد میں گئے. ان کی دنیاوی عقل اور دین کی عقل میں فرق فرما، جب راستے میں گئے تو ایک اخروٹ ان کو ملی تو کہنے لگی اللہ کا شکر ہے اللہ نے گول پتھر بنایا، حالانکہ پتھر نہیں تھا، لیکن اندر کا پاور ایسا مضبوط تھا. صحابہ کرام سے کہنے لگے جب میں نعرے تکبیر کہو آگے بڑھنا. جس جگہ پر پہنچے صبح سے لے کر ظہر تک کوئی نعرہ نہیں لگایا، ظہر سے عصر تک سارے صحابہ ان کو دیکھ رہے، کوئی نعرہ نہیں لگایا. اب عصر کا وقت ہوا، نماز ہو گئی، آپ نے نعرہ لگایا، سارے آگے بڑھے، اور مغرب سے پہلے پہلے فتوحات کی نماز اللہ نے فتح کر دیا، خود بھی زخمی ہوئے. اور انتقال کا آخری وقت ان سے پوچھا کہ بھائی کیوں تم نے اتنی دیر لگائی نعرہ لگانے میں، نعرے تکبیر بولنے میں؟ فرمایا میری نگاہ اوپر کی طرف تھی، آسمان کی طرف، کوئی گرین لائٹ نہیں، اس لیے میں نے نہیں لگائی. ظہر سے عصر تک، عصر سے مغرب تک، مغرب عصر کی نماز پڑھی، وہ گرین لائٹ میں نے دیکھی تو میں نے جھنڈی دیکھتے ہی یہ کیا کر دیا، اعلان کر دیا. یہ ایسا پاور تھا ان کے پاس. کون؟ جو سارے صحابہ میں سب سے آخر میں وہ حضور کے صحابی کہلائے 5 منٹ کے لیے. اس لیے کہا ایک زمانہ صحبت با اولیاء،
بہتر صد سال طاعت دے دیا. اللہ والے کی صحبت میں تھوڑی دیر بیٹھنا سو سال کی اخلاص والی عبادت سے بڑھ کر ہے. حضرت مفتی شفیع صاحب نے تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ حضرت یہ شاعر نے غلو کیا ہے, بہت زیادہ غلو کر دیا. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ فرما غلو نہیں کیا بلکہ یوں بولنا چاہیے یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از لخ سالہ, صد سالہ یعنی سو سال, لخ سالہ طاعت دے دیا, لاکھ سال اخلاص والی عبادت سے بھی بڑھ کر ہے کہ کسی اللہ والے کے صحبت میں رہے, وہ پاور ہے. حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رشیا میں ایک چھوٹی سی چڑیا ہوتی ہے اس کا نام قاز, رشیا کے پہاڑ پر انڈا دے کر آتی ہے ہندوستان میں, یہاں سے توجہ ڈالتی جس سے انڈا پھوٹتا ہے بچہ ہوتا ہے. حضرت نے فرمایا النظر حق, نظر لگنا حق ہے, جب چھوٹی سی چڑیا توجہ ڈالتی ہے انڈا پھڑتا ہے بچہ پیدا ہوتا ہے. تو جب صحیح نظر بھی لگ سکتی بری نظر بھی لگتی ہے ہمارے اور آپ کے یہاں, دیکھو بچے کو چھوٹا سا چیز تک لگا دے تاکہ نظر نہ لگے, اللہ کرے ہم سب کو بھی کسی اللہ والے کی نظر لگ جائے. تو یہ صحبت میں ہے, اور آپ نے دیکھا کہ کسی اللہ والے کی صحبت میں مستقل جا کر رہنا, جیسے حضرت نے بھی بتایا کہ پھر جا کر افطار کر کے رات کو گھوم پھر کے آ گئے, نہیں نہیں, مجدد عارف ثانی رحمۃ اللہ علیہ فرما دے کثیر مجاہدہ کے ساتھ کسی اللہ والے کے ساتھ بہت زیادہ کم سے کم 40 دن رہے گا اس کا اثر اپنے اندر پائے گا. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ فرما کے ایمان والوں اللہ سے ڈرو اور صحبت صالحین اختیار کرو. آپ اور ہم دیکھتے مرغی کو 22 دن تک بٹھایا جاتا ہے انڈوں پر, مرغی میں جان پیدا ہوئی بے جان انڈے رکھے تھے آپ نے, اب اس مرغی سے بچے پیدا ہوئے. یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی, وہ ذات ہے جو مردے سے زندہ کو بنا دے. بڑے بڑے لوگ اللہ والوں کے صحبت میں پہنچے. بس ایک واقعہ سناتا ہوں زیادہ نہیں, ایک اللہ والے تھے ایسے تاثیر کے کمال تھے, ویسے تو بے شمار ہے, وہ اللہ والے جہاں بھی جاتے وہاں دین ہی دین پھیلتا تھا. وہ ایک مرتبہ کسی بیرسٹر کے پاس پہنچ گئے, وہ بیرسٹر وکیل جو تھا شراب اور وائن کا عادی تھا, خود بھی پیتا, اس کے وہاں جو مہمان آتا اس کو بھی شراب کا جام پیش کرتا. اب ان کے پاس یہ اللہ والے پہنچے, پہلے تو یہ تھا کہ لوگ ہمارے پاس آئے, آج دینی ماحول نہیں ہے, ہمیں جانا ہے اس جگہ پر, پیاسوں کو کنویں سے پانی نکال کر انہیں کو پلانا ہے میرے دوست. چنانچہ وہ ان کے پاس پہنچے, فوراً پانی کی گلاس جیسے ہم پیش کرتے ہیں شراب کا جام پیش کیا. ہمارے جیسا ہوتا تو نہ معلوم کتنا برا بھلا کہتا, لیکن اس اللہ والے نے کہا کہ دیکھو میں تو مہمان ہوں, آپ میزبان ہیں, پہلے آپ شروع کرو. انہوں نے کہا نہیں پہلے آپ شروع کرو. یہ پہلے دوسرے میں بات ہوئی, اس تھوڑی دیر میں اس اللہ والے نے اللہ کی طرف توجہ کر کے اس کے دل میں توجہ ڈالی, اے اللہ میں تو تیری محبت اور معرفت کا شراب تو نے مجھے پلایا, میں چاہتا ہوں کہ اللہ اس کو بھی شراب محبت پلا دے, یہ دنیا کی گندی اور ناپاک شراب پیتا ہے, اے کریم آقا میں تجھ سے دعا کرتا ہوں یہ دنیا کی گندی شراب اب تک تو پیتا رہا, اے اللہ میں نہیں چاہتا کہ آئندہ ایسی شراب پی. بس یہ 2 منٹ کی بات ہوئی, اخیر میں وہ مجبور ہو کر اس نے کہا تم پیو, اس نے کہا تم پیو, وہی میزبان پینے لگے جو روزانہ پیتے تھے. جیسے ہی جام ہاتھ میں لیا قریب پینے کا تھا زور سے پٹک دیا, اس اللہ والے نے کہا بھائی آپ روزانہ پیتے ہیں آج کیوں نہیں؟ فرمایا روزانہ تو پیتا ہوں لیکن آج میں نے دیکھا کہ اس شراب کے اندر خنزیر اور سور کے چھوٹے چھوٹے بچے مجھے نظر آئے, اس لیے میری طبیعت نہیں چاہیے. یہ کیا چیز تھی؟ یہ اللہ والے کی دعا کا اثر تھا. اس دعا کے اثر سے اللہ نے, جیسے شراب حرام ہے ویسے ہی سور کا گوشت حرام ہے, ویسے ہی یہ بھی حرام ہے, لیکن آدمی اس کو تو پیتا ہے, اس کی طرف توجہ نہیں. اللہ نے ان بزرگوں کی دعا کی تاثیر کی وجہ سے وہ شکل بتا دی کہ تم جو پیتے ہو یہ گندی چیز پیتے ہو. بس پٹک دیا اور اس کے بعد ان کے ہاتھ پر توبہ کر دیا, تھوڑی ہی دیر گزری اللہ نے ولایت کا تاج دے دیا. یہ اللہ کے کمال کی بات ہے, بس توبہ کرو, توبہ کرنے کے بعد اللہ ولی بنا دیتے ہیں. التائب حبیب اللہ, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ایک مرتبہ میں گزر رہا تھا, ایک آدمی سارنگی پر گانا گا رہا تھا بہت مزے لے کر,
میں نے اس سے کہا کاش کی اس آواز سے قرآن کریم کی تلاوت کرتا. اس آدمی کی بھی جذب کی وقت آ گیا تھا. اس نے کہا یہ میرے متعلق کون ہے؟ کہا یہ حضور کی جلیل القدر صحابی عبداللہ بن مسعود ہے. کہا کیا کہہ رہے میرے بارے میں؟ کہا یہ ایسا کہہ رہے کہ اتنی اچھی آواز آپ کی ہے, اس آواز سے آپ قرآن کریم پڑھتے تو کتنا اچھا. بس یہ بات سننا تھا, گانے بجانے کے آلات توڑ دیے اور رونے لگا. اس کو دیکھ کر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ میں بھی رونے لگے. پوچھا آپ کیوں روتے ہیں؟ فرمایا التائب حبیب اللہ, توبہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ کا محبوب ہے. جب اللہ کا محبوب بندہ ابھی گناہ سے توبہ کر کے رو رہا ہے تو میں کیوں نہ رو؟ صحابی بھی رونے لگے. اندازہ لگائیے میرے دوستو, اللہ والوں کی تھوڑی سی صحبت ہماری زندگی بدل دیتی. اس لیے کسی اللہ والے کی صحبت میں رہنا, اور ہم اپنے گھروں کو دینی ماحول بناؤ, الیکشن کا موقع ہو یا سلیکشن کا موقع ہو, ہر گھڑی ہمیں اس بات کی طرف توجہ دلانی ہے. کہ چند باتیں آپ کو میں بتلاتا ہوں کہ یہ میسج ہے ہماری طرف سے, یہ پیغام ہے ہم سب علماء کی طرف سے. ایک تو ہم بادشاہ بنے, ہماری داڑھی حضور کی جیسی ہو, ہمارا چہرہ حضور جیسا ہو, ہمارے کپڑے حضور جیسے ہوں. یہ اداؤں کو اللہ نے پسند کیا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ. اسی طرح میرے دوستو ہماری شادی بیاہی, ہماری خوشی غمی بھی, ہمارا ہر کام حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہونی چاہیے. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کا نزدیک پسندیدہ دین اسلام. اور اسلام کس کا نام؟ دل و جان سے زبان سے اقرار کرنا, دل سے ماننا, اس کا نام اسلام. اور حضور کی باتوں کو سینے سے لگائے گا وہ اللہ کبھی اس کو محروم نہیں کرے گا. اور تھوڑا سا تقویٰ ہوگا کہ قرآن کریم میں سورہ کہف ہے وکانا ابوہ ما صالحا, ان دو یتیم بچوں کے باپ جو تھے بہت نیک تھے. مفسرین نے اس کی تشریح میں لکھا ہے کہ اس کے دادا نے, دادا میں ساتویں پشت میں اس کے جو دادا تھے وہ متقی پرہیزگار تھے, اس تقوی کا اثر سات پشتوں تک چلا. تقویٰ, اور تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے ڈر خوف سے حرام کاموں کو چھوڑ دینا. آپ موبائل لے کر تنہائی میں بیٹھے ہیں, دیکھیے آج موبائل اور دنیا موبائل کا زمانہ ہے, سب جگہ پر یہ بات لکھی ہوئی ہوتی ہے آفس میں کہ بھائی آپ کیمرے کی نظر میں ہیں. لوگوں کی مزاج بدل گئی. پہلے سے کہتے تھے تم اللہ کی نگاہ میں, اب کیا کہہ رہے ہیں؟ تم کیمرے کی نگاہ. وہ آدمی ڈر کی وجہ سے چپ ہو جاتا ہے, آگے جاتا ہے پھر شروع کرتا ہے. میرے دوستو جیسے آن لائن ہوتے, آن لائن بعض مرتبہ میں کہتا ہوں آن لائن ہمارا یہ تو بھول سے شروع ہو گیا نیٹ, ہم آن لائن دیکھتے ہیں لیکن حقیقت میں آن لائن ہوتے نہیں. لیکن یاد رکھیے اللہ کی نگاہ میں ہم آن لائن ہیں. ہم گناہ کرتے ہیں تب بھی وہ ذات دیکھ رہی ہے. الم یا عالم بیان اللہ یرا, اللہ تعالیٰ فرماتے کیا تمہیں پتا نہیں وہ ذات تمہیں ہر گھڑی دیکھ. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, وہ آنکھوں کی خیالات کو, دل میں اٹھنے والے خیالات کو بھی جانتا ہے, چوریاں سینوں کی اور بیدوں کے راز سب کو جانتا ہے. تو عیب نہیں, اللہ ہر چیز کو جانتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو ابھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑا دیر ہو, تھوڑی دیر ہو گئی لیکن میرے دوستو یہ بھی عبادت سے خالی نہیں. آپ یہ بات سنی, گھر والوں کو سناؤ, گھر میں دینی ماحول بناؤ. اور یاد رکھو کہ رمضان کا مقصد کیا ہے؟ رمضان کا بھی یہی ہے کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ اگلی امت پر فرض کیے, لیکن اس کا فلسفہ بتایا تاکہ تمہارے اندر کیا ہو جائے, لعلکم تتقون, تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ, اللہ کا خوف تمہارے دل میں آ جائے. یہ روزے کا مقصد ہے, بھوکا رہنا نہیں. چائنا کا ایک ڈاکٹر کہتا جو روزے رکھتا ہے اس کو کبھی کینسر کی بیماری نہیں ہو سکتی. دنیا کے سارے ڈاکٹر کہتے ہیں یہ ڈائٹنگ کے لیے بہترین مہینہ ہے. سال بھر میں تو فائٹنگ کرتے ہیں, یہ ڈائٹنگ کا مہینہ. اور روزہ جو ہے اللہ کی محبت, اللہ نے ہر عمل کا بدلہ روزے کے متعلق فرما الصوم لی وانا اجزی بھی, روزہ میرے لیے میں خود بدلہ دوں گا. ایک روایت میں کہ میں خود ہی اس کا بدلہ ہوں, میرا بندہ آئے گا مانگ کیا مانگتا ہے. ہمارے حضرت مولانا احمد اللہ صاحب رامدین والے فرماتے ہیں کہ بھائی رمضان میں بھاؤ بڑھا دیا جاتا, آپ لوہے کا ٹکڑا لے کے آؤ آپ کو سونے کا ٹکڑا دیا جائے. کتنا نفل کو فرض کے برابر, ایک فرض کو ستر کے برابر. اگر آپ کو کہا جائے بھائی جتنے گودرا والے نوٹ لاؤ ہوں آپ کو ڈالر دیں گے, دیکھو کتنے لاکھ روپے جمع کر دیں گے. رمضان کا مہینہ بھی اسی طرح ہمیں سبق دے رہا ہے. ایک آدمی کا واقعہ لکھا ہے کہ تقویٰ کس کا نام,
تنہائی میں بھی، لوگوں کے سامنے بھی۔ ایک بندرگاہ پر مسلمان مزدور کام کر رہے تھے اور سخت گرمی، چلچلاتی دھوپ، پسینے سے شرابور۔ جہاز کے پانی کے کپتان کو اس کو رحم آ گیا کہ مسلمانوں کے لیے اس نے کولڈ ڈرنک شربت بنایا۔ جب تھکے دو دو بورے اٹھائے ہوئے، رمضان ہے، روزہ ہے، پسینہ بہ رہا ہے، جب کان سے فارغ ہوئے تو ان کو شربت پیش کیا، دودھ کولڈ ڈرنک دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا تو روزہ ہے۔ وہ کہنے لگا میرا تو سر چکرانے لگا کہ سخت گرمی، چلچلاتی میں کی دھوپ، پسینے سے پورا بدن بھیگ گیا، اور اللہ کے بندے پیو نہیں، اللہ دیکھ رہا ہے۔ بس یہ اس کا نام تقویٰ۔ اس لیے حضرت مولانا الیاس صاحب لوبر اللہ برقد فرماتے ہیں، جس نے رمضان اچھا گزارا اس کی 11 مہینے بھی اچھے ہوں۔ رمضان اصل میں ٹریننگ مشق کے لیے، خالی رمضان روزہ رکھا نہیں، ٹریننگ اور مشق کے لیے۔ اس لیے دیکھو رمضان میں عید 30 دن یا 29 دن روزہ رکھنے کے بعد جب چاند ہوتا ہے، عید کے لیے ہم شہر سے باہر عید کی نماز پڑھنے جاتے ہیں، تو عام دنوں میں جمعہ کے دن تو پہلے خطبہ ہوتا ہے، نماز بعد میں ہوتی ہے، اور عید کے دن الٹا، پہلے نماز ہوتی ہے، خطبہ بعد میں ہوتا ہے۔ کیوں؟ اور عید کے دن اذان اقامت بھی نہیں، کہ میرے پورے بندے نے پورے مہینے مشق اور ٹریننگ کر لی، اب اس کو بتانے کی ضرورت نہیں، یہ اپنے سکون کے لیے پہلے میری بارگاہ میں سجدہ کرے گا، اپنی زمین نیاز کو جھکا کر تسکین و سکون حاصل کرے گا، اور خطبہ بعد میں رکھا، پہلے نماز رکھی۔ اس لیے یہ مجاہدہ اور محنت ہمیں پتہ نہیں، لیکن انشاءاللہ آخرت میں ذریعہ بنے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے مولانا بزرگ بہت سے بیٹھے ہوئے، میں نے ان کے سامنے سما خراشی کی، میں ان سے معذرت چاہتا ہوں، جو کچھ دین کی باتیں بتلائی، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔